اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشره عينا قد علم كل اناس مشربهم کُلُوا اشْرَبُوا مِن رِزْقِ اللَّهِ وَلَا تَعْثَو فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ صدق اللہ علیہ وسلم بنی اسرائیل پر اللہ جل شانہو نے جو انعامات فرمائے ان کا تذکرہ کر رہے ہیں اس سلسلہ میں حضرت موسا علیہ السلاۃ والسلام کے ایک عظیم الشان معجزہ کا ذکر فرماتے ہیں واقعہ یوں ہے وادی تیہ میں جب بنی اسرائیل پریشان سرگرداں پھر رہے تھے منزل ان سے دور تھی شدید پیاس لاحق ہوئی حضرت موسی علیہ السلاۃ والسلام سے فریاد کرنے لگے چنانچہ حضرت موسیٰ نے اپنی قوم کے لیے اللہ سے پانی مانگا و عزت تصغاء لقومی اللہ جل شاہ نے پانی بھی دیا اپنی قدرت بھی دکھائی اور حضرت موسیٰ علیہ السلام والسلام کا معجزہ بھی ظاہر فرمایا فَقُلْ النغرب آسا الْحَجَرِ حکم فرمایا کہ آپ اس پتھر پر اپنے عصا کو ماریں چنانچہ حضرت موسی علیہ السلام والسلام نے پتھر پر عصا مارا تو اس پتھر سے بارہ چشمے جاری ہو گئے حضرت یعقوب کی اولاد میں بارہ بیٹے تھے ان بارہ بیٹوں پر بارہ قبیلے بنی اسرائیل میں تھے ہر ایک قبیلے کے لیے الگ سے چشمہ قد علم کل مشربہ مشربہم۔ پتھر سے پانی جاری کروا کر اللہ جل شاہ نے بنی اسرائیل کے لیے تو اپنی قدرت ظاہر فرمائی ہی پھر قرآن پاک میں ان کا تذکرہ کر کے قیامت تک آنے والی انسانیت کو بتا دیا کہ ہم چاہیں تو کیا نہیں کر سکتے اب بظاہر پتھر سے پانی کیسے نکلے پتھر تو ٹھوس چیز ہے اور پانی انتہائی لطیف اور مایا چیز انتہائی نرم کوئی جوڑی ہی نہیں آپس میں پھر اللہ نے کیسے پتھر سے پانی جاری کروا دیا قرآن میں ذکر فرما کر قیامت تک آنے والی انسانیت کے لیے میرے اور آپ کے لیے پیغام دے دیا کہ ہم جو چاہیں کر سکتے ہم سے رابطے میں رہو ہم سے مانگتے رہو ہم سے امیدیں رکھو کیا مشکلات ہیں تمہاری جو حل نہیں ہو سکتی کیا مسائل ہیں تمہارے جو ہماری قدرت سے باہر ہیں جب ہم پتھر سے پانی جاری کروا سکتے ہیں تو تمہارے لیے اور کیا نہیں کر سکتے تو اللہ شان نے اپنی قدرت کا اظہار فرمایا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ پر اپنا موجزہ ظاہر فرمایا کلو من رزق اللہ فرمایا من و سلوا کھانے پینے کا سامان پہلے سے اتر رہا ہے اور اب تمہارے لیے چشمے بھی جاری ہو گئے کھاؤ اور پیو کھاؤ اور پیو اور کھانے پینے کا تقاضا یہ ہے کہ پھر ہماری مانو ہمارے احکامات پر عمل کرو ایک جانور بھی جب مالک اسے چارہ ڈالتا ہے پانی پلاتا ہے تو اس سے کچھ امید رکھتا ہے کہ یہ جانور یا تو مجھے دودھ دے گا اور یا یہ اس کی نسل بڑھے گی میرے جانور زیادہ ہوں گے جب مالک سمجھتا ہے کہ اس سے اب مجھے کوئی مزید فائدہ نہیں اور یہ جانور میرے کسی کام کا نہیں نہ یہ ہل چلانے کے قابل نہ یہ بوجھ اٹھانے کے قابل اس پر کوئی چیز لاد کر ادھر سے ادھر لے جائے نہ یہ دودھ دینے کا نہ یہ بچے دینے کا تو پھر آخری حل اس کا کیا ہوتا ہے اسے ذبح کر دیا جاتا ہے فضول میں اور فارغ بٹھا کر تو کوئی نہیں کھلاتا پلاتا پھر وہ جانور بھی اس کھلانے پلانے کا حق ادا کرتا رہتا ہے تو بندے کو بھی چاہیے کہ اللہ جل شانح جو اسے کھانے پینے کو دیں تو کھا پی کر پھر اس کی مانے اس کے احکامات پر عمل کرے بالکل صحیح کہتے ہیں جس کا کھائیں اس کا گائیں ولا تاثل الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ اور زمین پر فساد مت کرتے پھرو اللہ کی نہ مان کر زندگی گزارنا زمین پر فساد پھیلانا ہے جو اللہ کی نہیں مانے گا وہ فسادی ہوگا اپنے لیے بھی گھر کے لیے بھی گلی محلے کے لیے بھی اور پوری بستی شہر دنیا کے لیے آپ دیکھ لیں جس قدر بھی فسادات ہیں لڑائی جھگڑے ہیں وہ اللہ سے دوری کا ہی نتیجہ ہے چوری ڈاکا، قتل و قتال، ایک دوسرے کا غصب کرنا قبضے اور ساری چیزیں کس کا نتیجہ ہے اللہ کی نہ ماننے کا نتیجہ ہے تو فرمایا کہ اللہ کے دیے ہوئے رزق میں سے کھاؤ پیو اور جس کا کھاؤ اس کا گاؤ مطلب اللہ جل شان ہو کی مان مان کر چلو زندگی گزارو اور اس کے احکامات پر عمل پیرا رہو اللہ سمجھ دیں عمل کی توفیق رخصو